बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मेरे भी उम्मीद करता हूँ सब बेखियास होंगे अल्लाह पाक के रहमो करम से। तो आज माशाल्लाह से मेरे पर भी एतवार का दिन है और आज आप दोस्तों को एक मक्खी चनी बकरियों की लाट दिखाने वाला हूँ। और ये कुल टोटल मेरे पर भी 30 बकरियों की लाट है। अगर आप 30 बकरियाँ लेते हैं ना मेरे से तो सालाना इंशाल्लाह अगर आप ना भी कमाई करेंगे तो इन बकरियों में आपको 30 लाख रुपए की बचत होनी है। वो 30 लाख रुपए की बचत कैसे होनी है, सिर्फ आपने ये मेरी वीडियो मुकम्मल देखनी है। अगर मुकम्मल देखेंगे तो आपको मैंने इनका आपको रेट भी बताना है और दांतों में क्या है और कितने मंथ की प्रेग्नेंट है, ये पूरी इस वीडियो के अंदर मालूमात दूंगा अगर आप ये वीडियो हमारी पूरी देखेंगे। अगर आप ये बकरियां कार्गो पे मंगवाना चाहते हैं या मेरे फार्म पे आना चाहते हैं तो मेरे पर अभी रात नंबर आपको मेरे 2 स्क्रीन के ऊपर नजर आ रहे होंगे। एक मेरा होगा और एक जना मेरे पर अभी छोटे मेरे भाई अदील का होगा। अगर आप आना चाहते हैं आ भी सकते हैं। कार्गो मंगवाना चाहते हैं तो कार्गो पूरे पाकिस्तान में आपको घर बैठे खलील गोट फार्म की तरफ से देंगे। और जो रेट होगा ना मेरे पर अभी और जो मेरे पर अभी रेट होगा, मैं रोज़ाना की बानिस्बत एक नई आप दोस्तों के साथ लाट शेयर करता हूँ। पाकिस्तान में जितनी भी मंडी है, मुदरसा मंडी होगी, हासिलपुर मंडी होगी, लूडन मंडी होगी, आप उधर मंडियों में जाते हैं, जलील होते हैं, 2-2 4-4 जानवर आपको मिलते हैं। इधर आपको एक ही साथ लाड़ मिल जाती है तो फिर मेरे पर भी और आपको क्या चीज़ चाहिए। आज का जो रेट होगा ना इंशाल्लाह आपने मुझे वाकया कमेंट करना है कि खलील भैया आज आपने लाड़ भी बड़ी प्यारी दिखाई है और रेट ऐसा होगा कि मेरे पर भी आपने मुझे फ़ौरन कॉल करनी है कि खलील भाई ये लाट आप हमें दे दें। ऐसी लाटें ऐसा रेट मेरे पर भी बार बार आपको नहीं मिलेगा। आपको 4 से 6 दांत बकरियाँ तो मैं दिखाता था, आज आपको पट्टे दिखा रहा हूँ खीरी और दोंदी, नौजवान यंग पट्टे। और तकरीबन आज मुझे 1 मंथ हो गया था मैंने वीडियो नहीं बनाई थी, तो आप दोस्तों की मोहब्बत की वजह से आज वीडियो बना रहा हूँ। दूध के लिहाज से कैसी हैं, बच्चों के लिहाज से कैसी हैं, और मेरा हर वीडियो में रेट मुनासिब होता है क्योंकि मेरे पर भी मैं आपको अपना ज़ाती माल दिखाता हूँ। आप ब्रोकर के हथों चढ़ते हैं, वो आपसे 5-5 10 हज़ार रुपये कमीशन लेते हैं। कमीशन खोरों से भी बचें। आप जिस बंदे की वीडियो देखें आप उसी बंदे के साथ रब्ता करेंगे। आपको मैंने इनकी खुराक भी बतानी है, वैक्सीन भी बतानी है। अगर आप हमसे माल लेंगे ना तो इंशाल्लाह हमारा तो बकरियों का हम दादा परदादा से है, तो आप फार्मिंग में 100% कामयाब होंगे। अगर किसी से भी आप ऑनलाइन बकरियां लेना चाहते हैं तो सबसे पहले मेरे पर भी आप उस बंदे को वीडियो कॉल पे बात लाजमी क्या करें। जो सही बंदा का वो आपसे वीडियो कॉल पे बात करेगा और जो फ्रॉडी बंदा का वो आपसे वीडियो कॉल पे बात नहीं करेगा। और इजी पैसा जैस के चक्करों से आप दूर रहें। हर वीडियो में बताता हूँ अगर पैसे भिजवाने तो मेरे पर भी सिर्फ और सिर्फ बैंक अकाउंट में भिजवाने। पहले आप बकरियाँ चेक करें और अपना दिल खुश करें। और ये है माशाल्लाह से मेरे पर भी भाई कैमरे की वीडियो। और ये कुल टोटल तादाद मेरे पर भी 29 बकरियां हैं और 1 बकरा है, कुल टोटल 30 की लाट है। ठीक है मेरे पर भी। और शाम का टाइम था, मैंने कहा आप दोस्तों को एक ऑफर भी देता हूं और इनको चारा वगैरह डाला तो मैंने कहा आपको चारा वगैरह भी खिला के दिखाते हैं। आज माशाल्लाह मेरे पर भी लाट बड़ी बेहतरीन है। आज सारी जो आपको मक्खी चुनी बकरियां दिखा रहा हूँ, सफ़ेद और जिसे खट्टा कलर कहते हैं, कोई आज इसमें ब्लैक मक्खी चुनी नहीं है। और सारी जितने भी पट्टे हैं मेरे पर भी 1.5 से 2 महीने की प्रेग्नेंट हैं सारी की सारी। और जो इसके साथ मैंने ब्रीडर दे दिया है क्योंकि अभी दोबारा बकरियां गबन जब होंगी ना तो आपके पास ब्रीडर मौजूद होना चाहिए। चला रफीक भी एक दफ़ा आपको चला पिला के दिखाता हूँ। और मेरे फार्म पे मेरे पर अभी कोई जानवर आपको बीमार नहीं मिलेगा, कोई नुक्स वाला नहीं होगा, कोई हल्की क्वालिटी का नहीं होगा। माशाल्लाह आपको चीज़ें भी मेरे पर अभी अच्छी दूंगा और रेट भी इंशाल्लाह सस्ता ही दूंगा। ये तो सैंपल के तौर पे मेरे पर अभी मैं 30 पट्टे आप जानवर दिखा रहा हूँ। अगर आप मेरे फार्म पे आके मेरे पर अभी बच्चों वाली बकरियाँ लेना चाहते हैं, प्रेग्नेंट बकरियाँ लेना चाहते हैं या मुंदरे छत्र लेना चाहते हैं, इंशाल्लाह मेरे पर अभी आप खलील गोट फार्म का विजिट करेंगे ना तो फिर मेरे पर अभी आपको पता चलेगा। और कम से कम जो छोटी पाठ है ना वो 12 महीने की है और ज़्यादा से ज़्यादा मेरे पर अभी 14 माह के अंदर ये सारी पट्टे हैं। खीरी भी है मेरे पर अभी, इसके अंदर 2 दांत भी है, 4 से 6 दांत मेरे पर अभी कोई बकरी नहीं है। आप लेते हैं 6 दांत बकरी, वो सुआ 1 करती है, वो मेरे पर भी 8 दांत से भी ऊपर हो जाती है। ये मेरे पर भी सारे नौजवान यंग जानवर हैं। अगर इस तरह की आप लाड़ लेते हैं तो 10 बार भी अगर ये नस्ल बच्चे देती है ना तो आप तब जाके ये नस्ल मेरे पर भी बूढ़ी होगी।
اور ان کا یہ بھی فائدہ، اگر آپ نئے دوست فارمنگ کرنا چاہتے ہیں، یہ 3 سے 4 بچے بھی دیتی ہیں اور 3 سے 4 لیٹر ماشاءاللہ میرے پر بھی یہ بکریاں دودھ بھی دیتی ہیں۔ ایک فائدہ ہوگا، اگر آپ کا سردی کا علاقہ ہے یا اگر آپ کا گرمی کا علاقہ ہے یا اگر آپ کا پہاڑی علاقہ ہے یا چرائی کا سسٹم ہے، یہ نسل ماشاءاللہ میرے پر بھی ہر جگہ پہ سروائیو بھی کرتی ہے اور آپ ان کو میرے پر بھی پال بھی سکتے ہیں۔ آج کا جو ریٹ ہوگا، ریٹ بڑا پیارا ہوگا۔ اگر یہ میری ویڈیو پسند ہے تو ایک لائک کر دیں، دوسرا کمنٹ کرنا ہے، تیسرا آپ نے دوستوں کے ساتھ شیئر ضرور کرنا ہے۔ جس بھائی نے مجھے پہلو بیانہ ٹوکن لگوا دیا تو یہ میرے پر بھی لاٹ کے آپ مالک بن جائے گے، کیونکہ ایسی لاٹیں میرے پر بھی بار بار آپ کو نہیں ملے گی۔ میں نے پہلے کہا آپ سب کی ویڈیو دیکھ کے ریٹ چیک کر کے، لیکن انشاءاللہ خلیل گڈ فارم کا ریٹ بڑا پیارا ہوتا ہے، کیونکہ میں نے پہلے کہا میرا اپنا ہی مال ہوتا ہے، میں ایک سستی سی آفر آپ دوستوں کے ساتھ دے دیتا ہوں۔ اور یہ ہمارا فارم بھی آپ چیک کر لیں، میرے پہلے بھی ٹھیک ہو گیا۔ دوسرا مال چرائی کے اوپر لے کے جاتے نا تو وہ بھی آپ کو بعد میں دکھا دوں گا۔ یہ پوری کی پوری لاٹ آپ کو میرے پہلے بھی فائنل دیں گے صرف اور صرف 9 لاکھ روپے کی۔ 9 لاکھ روپے لگائے سالانہ، انشاءاللہ اگر آپ نہ بھی کمائی کریں گے 30 لاکھ روپے کی بچت ہے۔ اور یہ میرے پر بھی بکریاں بکرے پالنے سے آپ کو بتایا ہمارے پیغمبروں میں پالی ہوئے، ایک تو آپ کے گھر میں برکت بھی ہوگی اور ایک سنت والا کام بھی ہے۔ اور ہر ویڈیو میں کہتا ہوں کہ بکریاں بکرے پالو، انشاءاللہ میرے پر بھی آپ کو فائدہ ملے گا۔ اگر آپ بیٹھے ہوئے باہر پردیس ملک میں، اگر آپ کے رشتہ دار غریب ہیں تو ان کو اس طرح کا مال لے کے دے دیں، اگر ان کو روزی روٹی ملے گی تو آپ کا بھی میرے پر بھی فائدہ ہوگا اور ان کا بھی فائدہ ہوگا۔ کوالٹی ماشاءاللہ چیک کر لیں۔ اور جو ریٹ آپ کو پتہ نا 30,000 روپے کے حساب سے، وہ ریٹ میرے پر بھی لاٹ کا تھا۔ اگر آپ 2 لینا چاہتے ہیں ان کا ریٹ الگ سے دوں گا، اگر 3 لیں گے ان کا الگ سے۔ لاٹ جو بھائی دوست لے کے جائے گا نا، لاٹ میں میرے پر بھی آپ کو فائدہ ہوگا۔ اگر ان کا ایک بچہ بھی 5 سے 6 ماہ کا اگر آپ بیچنا چاہتے ہو، انشاءاللہ کم سے کم بھی 30 سے 35 ہزار روپے کا ان کا ایک بچہ سیل ہوتا ہے۔ اگر آپ قربانی تک ان کا ایک میل بھی تیار کریں، کم سے 2 سے 2.5 لاکھ روپے کا آپ کا ایک بچہ ہے۔ اگر آپ ان کو 4 ساڑھے 4 5 ماہ پالتے نا تو پھر بھی آپ کو 15 لاکھ روپے کی بچت ہے۔ کیسے ہے؟ اگر آپ میرے سے 30,000 روپے کی بکری آج لے کے جا رہے ہیں، آپ اس کے اوپر 3 ساڑھے 3 ماہ کا 5,000 روپے خرچ لگائے، اگر یہ 2 بچے بھی دیتے نا، کم سے کم بھی آپ کی یہ ایک بکری لاکھ سے اوپر ہے۔ آپ دیکھیں کتنا آپ کو بچت مل رہی ہے۔ یہ پیغمبری پیشہ ہے، اس میں میرے پر بھی آپ کو کافی ساری بچت ہوگی۔ آپ نے کیا کرنا ہے، آج آپ کو میں نے فارم کا مال دکھا دیا ہے۔ 30 بکریاں اگر 2 بچے بھی دینے، کم سے کم آپ کا 60 بچہ ہوگا۔ پھر جب ان کے بچے بڑے ہوں گے پھر یہ بکریاں دوبارہ کراس ہوگی۔ یہ میرے پر بھی آپ کا کمپیوٹر بھی جواب دے گا کہ اس چیز میں میرے پر بھی اتنی برکت ہے۔ اگر آپ نئے دوست ہیں تو 50 بکریاں لینے کا مائنڈ ہے، 100 کا مائنڈ ہے تو اچھی کوالٹی کا مال ہے، آپ مرضی میرے سے لیں یا لیں کسی اور فارم والوں سے لیں، لیکن فارم کی رونق بھی بنائیں اور اچھی کوالٹی کا مال۔ کیونکہ میرے پر بھی میں ہر ویڈیو میں کہتا ہوں پیسے آپ نے لگانے ہیں صرف ایک بار، کیونکہ پیسے بار بار نہیں لگاتے۔ وہ ایک مثال دیتا ہوں کہ سستا روئے بار بار، مہنگا روئے ایک بار۔ کوالٹی آپ چیک کر لیں۔ اگر آپ فارم پہ آنا چاہتے ہیں، 20,000 روپے والی مکی چینی بکری لینا چاہتے ہیں، میں نے آپ کو وہ بھی دینی ہے۔ 18 والی لینا چاہتے ہیں، وہ بھی میں نے آپ کو دینی ہے۔ 5 سے 6 ماہ والی آپ کو پاٹھ مل جائے گی، وہ 5 سے 6 منتھ لے جائے گی، اس طرح کے کراس ہونے کے لائق بنے گی۔ تب تک یہ میرے پر بھی بکریاں بچے دے چکے ہوں گی۔ اس میں یہ فائدہ ہے میرے پر بھی، نوجوان جانور لیں، اچھی کوالٹی کا مال لیں، فارم پہ رکھیں، رشتہ دار دوست دیکھیں گے نا تو پھر پتہ چلے گا، کیونکہ میرے پر بھی اچھی چیز کا ہر بندہ خریدار ہوتا ہے۔ اور چند جو ایسی پٹھے نا میں آپ کو اللہ کر کے بھی دکھاتا ہوں۔ آپ نے یوٹیوب پر جتنی بھی ویڈیو دیکھی ہوں گی، منڈیوں کے بھی ریٹ چیک کر لیں گے۔ میں بھی آج اس طرح کے پٹھے میرے پر ابھی پہلی بار، آپ چیزیں چیک کر لیں۔ لوگ آپ کو چھوٹی پٹھے 2 دانت اور کھیری پٹھے ہوں گی، اور بھی دکھاتے جائیں کیونکہ پٹھے زیادہ ہیں۔ میں آپ کو ایک اور یہ والا ان کے ساتھ میں نے بریڈر پٹ چھوڑنے سے، یہ دیکھیں زبردست میرے پر ابھی لاڈ پیکج بن گیا، دیکھیں ساری۔ اور چلا دیں ایک پٹ کا جو میرے پر ابھی زندہ لائی ویٹ ہے، کم سے کم میرے پر ابھی 30 کلو سے لے کر 35 کلو ہے، اور کم سے کم بھی 14-15 کلو اس کے اندر گوشت ہے۔ اگر آپ میرے پر ابھی گوشت کا بھی حساب لگاتے نا میرے پر ابھی، پھر بھی آپ کو 30,000 روپے سے اوپر ہے، کیونکہ آپ پنڈی، اسلام آباد، کراچی، سیالکوٹ، جتنے بھی شہر میں آپ گوشت کا ریٹ چیک کریں، 2,000 سے اوپر اس طرح کے جانور کا گوشت بھی آپ کو نہیں دیں گے، کیونکہ یہ تو میرے پر ابھی گبن پٹھے ہیں۔
تو آج کی میری سفر سے آپ نے فائدہ اٹھانا ہے لازمی. خوش نصیب بھائی ہوگا جو میری اس طرح کی آج بکریوں کی لاٹ لے کے جائے گا. کیونکہ میں تعریفیں نہیں کرتا, تعریف تو میرے پر بھی اللہ پاک کے ذات کی ہے, لیکن اچھی کوالٹی کا مال لے کے فارم بنا انشاءاللہ پھر آپ کو پتہ چلے گا میرے پر بھی. ٹھیک ہے, اور میں ویڈیو کا بھی اینڈ کرنے والا ہوں میرے پر بھی. اوکے, اللہ حافظ. دل کھول کر لائک کمنٹ شیئر کرنا.